बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। अपने मुल्क में तो ज़रा सा कोई चोरी चकारी कर ले तो उसको निशान इबरत बना देते हैं, और हमारे ऊपर अमेरिका कहता है कि चोर डाकू लुटेरे मुसल्लत होंगे। तो ये एक बड़ा सवाल है। तो लिहाजा हुकूमत के अंदर बहुत परेशानी है, और ये जो गीदड़ भभके हैं ये टीवी चैनल्स की हद तक हैं। अंदर बहुत परेशानी है, मुसलसल हुकूमत के अंदर डिस्कशन हो रही है, और लोग ये बता रहे हैं कि बहुत परेशानी है, और कि अगर हमें मोहम्मद बिन सलमान भी ना बचा सका, और अगर अमेरिका के और ये ट्रंप के खिलाफ जो ये ट्वीट्स करते रहे हैं, जो ये वीडियोस इनकी हैं, अगर इसके ऊपर अमेरिकी इंतज़ामिया जो है, जो ट्रंप इंतज़ामिया जो है वो इस पे बरहम हो गई कि अच्छा ये सारा कुछ तुम करते रहे हो, और तुम जो है वो मतलब ट्रंप की गुलामी, उसकी जो बाइडन की गुलामी में तुम इस हद तक चले गए थे कि तुम ट्रंप के ऊपर इस तरह अटैक कर रहे थे, तो इनके लिए काफ़ी मसला भी हो सकता है। और ज़ुल्म खलीलज़ाद के ट्वीट्स तो आप फॉलो कर ही रहे होंगे। तो परेशानी बहुत ज़्यादा है, कांपे इनकी टांगी हुई हैं, अंदर से ये परेशान हैं, बाहर से ऊपर से गीदड़ भपकियाँ हैं कि ये कर देंगे वो कर देंगे, ये सब बकवास है। अंदर से ये डरे हुए हैं, और अंदर से इन्होंने लॉबिंग फर्म्स जो हैं वो एक्टिव कर दिए हैं, मोहम्मद बिन सलमान के साथ राब्ते शाब्ते बढ़ा दिए हैं, और कहाँ कहाँ से इनको कौन कौन ट्रंप के गैज़ व गज़ब से बचा सकता है उसके ऊपर ये कर रहे हैं, और ये लगे हुए हैं। और इनका एक आसान सा हल है। आसान सा हल क्या है? ये कहते हैं अगर ट्रंप हमें कुछ कहेगा, हम कहेंगे जी इमरान खान साहब को आप छोड़ें, आप हमें हुक्म करें, कोई और जो बातें आपने 10 मनवानी है वो। और ये बातें हो रही हैं कि ट्रंप इनको 10 चीज़ें कहेगा, ये 11 मान के कहेंगे जी हम आपके खादिम, हम आपके नौकर, और ये चीज़ें ये कर देंगे। तो परेशानी बहुत ज़्यादा है, और ये एक्टिव हुए हैं। लेकिन देखना यही है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो एक दावा है कि इस इलेक्शन कैंपेन में जो उन्होंने ना सिर्फ पैसा खर्च किया लेकिन जो उन्होंने ट्रंप से कमिटमेंट की उसको पूरा भी किया। जितनी कैंपेन चलाई है वहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने, सिर्फ पाकिस्तान के वोटर्स के अंदर नहीं, जो मुसलमान वोटर्स हैं उनके अंदर काफ़ी पाकिस्तानियों ने वहाँ पे इन्फ्लुएंस किया कि जी ट्रंप को जो है वो आप वोट करें। तो बड़ा पाकिस्तानियों ने जो है वो किरदार अदा किया है। और जिस तरह से अब चीज़ें आगे बढ़ेंगी, अभी तो खैर नहीं, ज़्यादा जो होगा वो दिसंबर के एंड में जाके चीज़ें ज़्यादा खुलेंगी, क्योंकि उस वक्त टाइम बिल्कुल करीब आ गया होगा ट्रंप का ओहदे संभालने का। तो इसलिए ये उस वक्त काफ़ी डेवलपमेंट जो हैं वो होंगी। तो देखते हैं चीज़ें कैसे आगे बढ़ती हैं, और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ जो कमिटमेंट्स हैं जो बाइडन इंतज़ामिया की, ट्रंप इंतज़ामिया की, वो किस हद तक पूरी होती हैं, जो पाकिस्तान की ये उम्मीद है। अच्छा, इसमें कुछ लोग ये भी कहते हैं, और उस बात में भी बड़ा वज़न है, कि अमेरिका को खान क्यों कैसे सूट करता है। नहीं सूट करता। पहले जब अमेरिका खान को बहुत रिस्पेक्ट दे रहा था, उसकी वजह यह था कि उन्होंने अफगानिस्तान से निकलना था, और उस वक्त उनको बतौर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान की सपोर्ट चाहिए थी। अच्छा, और पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की उनको ज़रूरत थी। अब वो कहते हैं कि इमरान खान तो उनको सूट ही नहीं करता, जो एब्सोल्युटली नॉट कहता है, जो जुर्रत की बात करता है, जो गैरत की बात करता है, जो बहादुरी की बात करता है, जो खुददारी की बात करता है, जो पाकिस्तान के मफाद की बात करता है। अमेरिका को ऐसा बंदा तो चाहिए नहीं। अमेरिका को तो वो चाहिए जो कहे कि हम गुलाम हैं, जो कहें कि अमेरिका हमारा बाप है, जो कहें कि अमेरिका के पास वेंटिलेटर है, जो कहें कि अमेरिका के हम खादिम नौकर, हमारी आल औलाद खादिम और नौकर, जो कहें कि अमेरिका से हम भीख मांगते हैं, और जब आप भीख मांगते हैं तो आपकी कोई चॉइसेस नहीं होती। तो अमेरिका को इमरान खान तो सूट ही नहीं करता। अमेरिका को तो सूट करता है इस तरह के चोर डाकू लुटेरे जो कमज़ोर हों, जिनके साथ से ज़्यादा मुल्क से बाहर हों, तो अमेरिका को तो वो सूट करते हैं। तो इस बात में काफ़ी वज़न है। लिहाजा ये डिस्कशन चलती रहेगी जब तक ट्रंप जो है वो सदर का ओहदा संभाल नहीं लेते, जब तक वो अपनी फॉरेन पॉलिसी को वाज़े करना नहीं शुरू करते, जब तक पाकिस्तान के खित्ते को कौन देखेगा ये फैसला नहीं होता, यहाँ पे उनका सफ़ीर कौन आता है ये फैसला नहीं होता, जब तक उनकी कुछ और पॉलिसी वाज़े नहीं होती, जब तक उनकी चाइना के हवाले से पॉलिसी वाज़े नहीं होती, तब तक कुछ भी कहना जो है वो कबल वक्त है। लेकिन परेशानी काफ़ी है, और परेशानी की वजह मैंने आपको बताया है, वो है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ट्रंप की कैंपेन में बहुत एक्टिव थे, और जिनकी ट्रंप की फैमिली तक एक्सेस है। ये देखें, पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जिनकी ट्रंप की फैमिली तक एक्सेस है। और उसमें जो एक्सेस है वो बताया जाता है कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, जो मौजूदा निज़ाम है, इनकी एक्सेस वहाँ एक बंदे के ज़रिए है ट्रंप की फैमिली तक, और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इमरान खान के हामी हैं उनके 4-5 लोगों की बहुत ज़्यादा कुर्बत है ट्रंप की फैमिली के साथ, और इस कैंपेन में वो बड़े एक्टिव थे। और फिर ये भी कि पाकिस्तान, तो आपको पता है कि पाकिस्तानी मीडिया पूरा जो है वो जो बाइडन के साथ खड़ा था, हालांकि मैटर नहीं करते, लेकिन एक होता है ना कि पता चलता है कि आप कहाँ खड़े हैं। तो पाकिस्तान के इस निज़ाम की वजह से पाकिस्तान का मीडिया सारा जो बाइडन के साथ खड़ा था, ट्रंप के खिलाफ यहाँ पे भी पूरा प्रोपेगेंडा हो रहा था जैसे अमेरिका में हो रहा था। तो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की सेलिब्रेशन की सबसे बड़ी वजह यह है कि क्योंकि जो बाइडन ने इस पाकिस्तान के अंदर जो मुदाखलत की है, जो इमरान खान की हुकूमत गिरवाई है, जो जुल्म जबर बर्बरियत फस्तायत जदीदियत को सपोर्ट किया है, तो उसकी हारने की खुशी ज़्यादा है।
اور ظاہر ہے اس میں پہ ٹرمپ جیتا ہے تو اس پہ پاکستانیوں کو ایک ہے کہ وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ جیت گیا ہے اور جو بائیڈن کو شکست ہوئی ہے جس نے پاکستان کے اندر تباہی اور بربادی کروائی ہے. اب ٹرمپ کیا کرے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا, لیکن ہمیں نظر رکھنی ہوگی ان اوورسیز پاکستانیوں پر جو بہت ایکٹیو تھے ٹرمپ کی کمپین میں. تو آئیے ذرا یہ سنیے کہ جو یہ ہیں عاطف خان صاحب, انہوں نے جو عباس شبیر صاحب کو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے کیا گفتگو کیا ہے, سنیے. میں اس وقت ہیوسٹن میں موجود ہوں اور بانی پی ٹی آئی کے فوکل پرسن برائے اوورسیز عاطف خان میرے ساتھ موجود ہیں. عاطف بھائی, ڈونلڈ ٹرمپ الیکشن جیتے ہیں, پاکستان کے اوپر, مڈل ایسٹ کے اوپر کیا اس کے اثرات ہوں گے مستقبل میں؟ دیکھیں جی, ایک جو اس وقت بڑی بات ہو رہی ہے نا کہ امریکہ میں جب چینج آتا ہے, ریپبلکن آتے ہیں یا ڈیموکریٹس آتے ہیں, تو امریکہ کی فارن پالیسی چینج نہیں ہوتی. ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے. دیکھیں کچھ ایسی چیزیں ہوں گی, یس اس میں شاید چینج نہ آئے, لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی وہ امپورٹنس نہیں ہے امریکہ کے لیے ابھی. ٹھیک ہے, بالکل بھی امپورٹنس نہیں ہے, کسی امریکہ کے ریڈار میں ہی نہیں آتا. تو جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے مسلمان کمیونٹی کے ساتھ, پاکستانی فزیشینز کے ساتھ, پرسنل لیول پہ جو لارا ٹرمپ نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹس کیے ہیں, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک میجر شفٹ ہوگا ٹورڈز پاکستان. ٹھیک ہے, میں آپ کو یہ گارنٹی کر رہا ہوں کہ ابھی اس کے بعد اگر پاکستان میں کوئی غلط چیز ہوا, کوئی بھی ہیومن رائٹ وائلیشن ہوا, تو یہاں سے آواز اٹھے گی. جس طرح پہلے بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے یا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اپنی آنکھیں بند رکھی ہوئی تھی نا, جتنی پاکستان میں زیادتی ہوئی ہیں, ابھی ایسا نہیں ہوگا. اب یہاں سے آواز اٹھے گی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بڑی اسٹرانگ آواز اٹھے گی. اور میں آپ کو بتاؤں, پریزیڈنٹ ٹرمپ کا خان کے ساتھ جو ایک بانڈ بنا تھا نا, وہ اسی وجہ سے بنا تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ پاپولر سپورٹ کو لائک کرتا ہے, ایسے لوگوں کو لائک کرتا ہے جن کے پیچھے پاپولر سپورٹ ہو, وہ اسٹرانگ پرسنالٹیز کو لائک کرتا ہے. تو اس کا ایک بڑا اسٹرانگ بانڈ ہے جو ہمیں نظر آیا ہے پچھلے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کیمپین میں. 2-3 دفعہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خان کا ذکر کیا ہے. میں آپ کو بتاؤں, جو لارا ٹرمپ کے ساتھ جو میری میٹنگ ہوئی ہے اس میں بڑا ذکر ہوا ہے اور بڑا بریف دیا. تو انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, گارنٹی کر رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے آنے سے پہلے سے آپ کو یہاں پر یو ایس میں چیزیں ڈفرنٹ نظر آئیں گی انشاءاللہ. کیا کمٹمنٹس ہوئی ہیں, کس لیول کی کمٹمنٹس ہوئی ہیں؟ ہیومن رائٹس کے اوپر بات چیت ہوئی ہے, کیا بات چیت ہوئی ہے؟ آپ کی بڑی ڈیٹیل ملاقات ہوئی تھی ان سے. دیکھیں, ہم لوگ کیا یہاں ڈیمانڈ کرتے ہیں, بائیڈن ایڈمنسٹریشن سے بھی 2.5 سال سے کیا ڈیمانڈ کر رہے تھے, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ سے بھی ہم لوگ کیا ریکویسٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم یہی کرتے ہیں کہ پاکستان میں یہ جو ایک رجیم آیا ہوا, ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. یہ اس وقت جتنی بھی ہیومن رائٹ وائلیشنز کر رہے ہیں, جس طرح یہ انہوں نے آئین کو تباہ کیا ہے, جوڈیشری کو تباہ کیا ہے, آپ اس میں ان کا سپورٹ نہیں دیں. ٹھیک ہے, ہم یہ نہیں جا کے بولتے کہ آپ خان صاحب کو نکالیں اور رجیم چینج کریں اور دوبارہ خان صاحب کو وزیر اعظم بٹھا دیں. ہم اس میں بلیو ہی نہیں کرتے, انٹرفیئرنس میں ہم لوگ بلیو نہیں کرتے. اسپیشلی جب اس ملک میں رہتے ہیں تو ہمیں کیسے, جب ہمارے ملک میں کوئی 25 کروڑ کے ملک میں انٹرفیئرنس ہوگی تو ہماری کیا رسپیکٹ رہ جائے گی, ہمارے پاسپورٹ کی کیا رسپیکٹ رہے گی. ہم تو کہتے ہیں جس طرح ہم لوگ یہاں پر آزاد ہیں, پاکستان کے 25 کروڑ لوگ بھی آزاد ہوں, آزاد فیصلے لیں, آزاد سوچیں. ڈونلڈ ٹرمپ تو اپنی کمپین میں مصروف تھے, کیا ڈونلڈ ٹرمپ کے نوٹس کے اندر ہے عمران خان کے حوالے سے کبھی ان کی طرف سے کوئی ایسا ذکر ہوا کسی کمپین میں یا کسی ایونٹ کے اوپر؟ دیکھیں, آپ پچھلے 2.5 سال میں ڈونلڈ ٹرمپ نے 3 جگہوں پہ خان صاحب کا ذکر کیا ہے. ٹھیک ہے, اپنی کیمپین میں ذکر کیا ہے, ایک پوڈ کاسٹ میں ذکر کیا ہے, ایک پرسنل میٹنگ میں کیا ہے. وہ تو 3 دفعہ کیا ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 5-6 ہفتے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈائریکٹ یہ بات ہوئی ہے, جب کسی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بتایا کہ آپ کو پتہ ہے کہ فارمر پرائم منسٹر عمران خان, یور فرینڈ, ہی از اسٹل ان جیل. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بولا کہ بالکل مجھے پتہ ہے, اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ ان کے اوپر اسی طرح کے پولیٹیکل موٹیویٹڈ چارجز بنائے گئے ہیں جس طرح میرے اوپر بنائے گئے ہیں. تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, بالکل ڈونلڈ ٹرمپ کو پتہ ہے, وہ خان کو جانتے ہیں, انہوں نے خان کے بارے میں ہمیشہ بڑی اچھی بات کی ہے, ہمیشہ یہ بولا ہے مائی فرینڈ. میں آپ کے ساتھ بلکہ شیئر کروں گا جس پہ انہوں نے بولا ہے کہ فارمر پرائم منسٹر عمران خان مائی فرینڈ. ٹھیک ہے, آئی نو ہم ویری ویل. جب ڈونلڈ ٹرمپ ماضی کے اندر جب کیپٹل ہل پہ حملہ ہوا, مسلم لیگ نون کے بہت سے لوگوں کی طرف سے بڑی اسٹیٹمنٹس, ٹویٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کیے گئے, اور اب یہ نظر آ رہا ہے, سوشل میڈیا پر چل رہا ہے کہ احسن اقبال نے بھی اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا, اور بھی لوگ ٹویٹ ڈیلیٹ کر رہے ہیں, اور ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے گئے ہیں پاکستان کی مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کی طرف سے. تو یہ بھی ان کے نوٹس کے اندر آپ لوگ لے کر آئے ہیں یا ان کے نوٹس کے اندر ہے؟ میں نے آج وعدہ کیا ہے اور پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں سے وعدہ کیا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر یہ سارے ٹویٹس اور یہ مریم کا ویڈیو, یہ سارے میسیجز جو بھی کیے انہوں نے, یہ نہ صرف ریپبلکن نیشنل کمیٹی, ڈونلڈ ٹرمپ کے کلوز لوگ, ایسوسیٹس اس کے, نہ صرف ان کے ٹیبل پہ ہوں گے بلکہ وہ دیکھ چکے ہوں گے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہم ان کو پراپر بریف کر رہے ہیں کہ یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں, یہ کیا بات کرتے تھے. بانی پی ٹی آئی ریلیز ہوں گے کوئی مستقبل میں؟ نظر آ رہا ہے کہ باہر آئیں گے, بہت سارے کیسز ابھی اسٹل پینڈنگ ہیں ان کے. دیکھیں, بانی پی ٹی آئی کا ریلیز ڈیپینڈ کرتا ہے پاکستان کی عوام پہ. اس کے لیے وہ چارج پاکستان کی عوام کو لینا پڑے گا, پاکستان کی عوام کو باہر نکلنا پڑے گا. آواز, اسٹرینتھ, دیکھیں 5-10 ہزار لوگوں سے نہیں ہوگا, 1-2 لاکھ بندہ جب باہر نکلے گا, اپنی اسٹرینتھ شو کرے گا, تو بانی پی ٹی آئی کے تو سارے کیسز آلموسٹ فارغ ہو چکے ہیں, کوئی کیسز ہے ہی نہیں ہے. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ مجھے تو بڑی امید ہے کہ بانی پی ٹی آئی مڈ دسمبر ہمارے درمیان ہوں گے انشاءاللہ. مجھے بہت امید, اللہ کی ذات سے امید ہے انشاءاللہ.
थैंक यू वेरी मच। तो नाज़रीन, ये थी आज की अहम अपडेट्स जो आपने जानी सदीक जान की ज़बानी। इसी के साथ अपने मेज़बान रज़ा मेकन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।